معاون خصوصی فردوس عاشق عوان کا کہنا ہے کہ عدالتی فیصلے میں 80% حکومتی موقف تسلیم کیا گیا، عدالت نے حکومتی شرائط معطل کی ہیں، انہیں مسترد نہیں کیا، امید ہے نواز شریف کی مجھے کیوں نکالا کی گردان اب ختم ہو جائے گی۔ اپنی ٹویٹ میں وزیر اعظم کی معاون خصوصی فردوس عاشق عوان نے کہا ہے کہ نواز شریف کی صحت کے لیے دعا گو ہیں، امید ہے لندن جانے کے بعد ان کے ترجمان، فیملی اور ڈاکٹرز پاکستانی عوام کو ان کی صحت کے بارے میں اسی طرح لمحہ بلمحہ آگاہ رکھیں گے جیسے ابھی رکھا جا رہا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ نواز شریف کی مجھے کیوں نکالا کی گردان اب ختم ہو جائے۔ فردوس عاشق عوان نے کہا کہ عدالت کے فیصلے میں 80% حکومتی موقف تسلیم کیا گیا ہے، لاگو شرائط عدالت کی جانب سے معطل کی گئی ہیں، انہیں مسترد نہیں کیا گیا، ثابت ہوتا ہے کہ حکومت کا فیصلہ اصولی اور قانون کے عین مطابق تھا، امید ہے مٹھائیاں بانٹنے والے پنامہ کے فیصلے کی طرح صفے ماتم نہیں بچھائیں گے۔